ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين قال النبي صلى الله عليه وسلم طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ہر قسم کی حمد و ثنا اس خالق و مالک کے لیے جس نے ہمیں اپنے گھر بلا کے اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائی مالک کائنات ہماری جملہ عبادات کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہماری نجات کا ذریعہ اور سبب بنائے حضرات محترم اللہ رب العالمین نے انسان کو پیدا کیا انسان کی پیدائش اور انسان کا جسم جو چیزوں کا مرکب ہے ایک جسم اور دوسری روح روح کی غذا بھی وحی کی صورت میں اتاری قرآن کی صورت میں اتاری اور جسم کی غذا اللہ رب العالمین نے آسمان سے پانی برسایا قرآن یہ بار بار کہتا ہے وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ اس کی غذا کا اہتمام کیا اللہ رب العالمین نے جہاں اپنے بندوں کو عبادات کے طور طریقے سکھلائے روحانی غذا کے حصول کے اصول بتائے وہی مالک کائنات نے جسم کو پرورش پانے کے بھی اصول اور ضابطے بیان فرمائے لہذا مالک کائنات نے اپنے بندے کو بتا دیا کہ کیا کھانا ہے اور کیا نہیں کھانا آج کی اس اہم گفتگو میں انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اسی چیز پر بات کروں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں
اپنے جسم کی غذا کے لیے کون کون سے اصول اور ضابطے بتائے، کہاں سے یہ غذا لینی ہے، کس قسم کی لینی ہے اور کون سی نہیں لینی، انشاءاللہ پوری تفصیل میں اپنے اس بیان میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ کسب حلال کی ضرورت و اہمیت، حضرات محترم، کسب حلال کی ضرورت و اہمیت اسلام میں اس قدر زیادہ ہے، اس کو اگر میں مختلف زاویوں سے بیان کروں، مختلف اینگل سے آپ کے سامنے رکھوں تو بات سمجھ آئے گی کہ اس کی ضرورت اور اہمیت کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے رزق حلال کمانے اور کھانے پہ کتنا زور دیا ہے۔ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین مومنین کے لیے خاص الفاظ استعمال کرتے ہیں، ان کو خاص حکم ہوتا ہے، عام لوگوں کی بات ہو اس کے لیے طریقہ اور اپنایا جاتا ہے۔ جب خالصتاً انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کرنا ہو اس کا طریقہ اور ہوتا ہے، یہ قرآن کا اسلوب ہے۔ لیکن رزق حلال کا معاملہ جب آیا تو مالک کائنات نے ایک ہی اسلوب سے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی خطاب فرمایا، اہل ایمان کو بھی خطاب فرمایا اور عام لوگوں کو بھی خطاب فرمایا، جس سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ رزق حلال کا معاملہ کتنا اہم ہے۔ اگر اللہ صرف یہی کہہ دیتے کہ اے ایمان والو تم نے رزق حلال کا اہتمام کرنا ہے تو کافی تھا، اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کو الگ سے اور عام لوگوں کو الگ سے اور اہل ایمان کو الگ سے اس کا حکم دیا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایوہ الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگو حلال اور طیب کا استعمال کر، اس کو کھاؤ۔ حلال کیا ہے اور طیب کیا ہے، یہ الگ الگ چیزیں بیان کی گئی ہیں۔ حلال، ایک ضابطہ یاد رکھیں کہ ہر چیز شریعت میں حلال ہے، الا یہ کہ اس کی حرمت کی کوئی دلیل آ جائے۔ جب اس پہ دلیل آ جائے کہ اللہ نے یا اللہ کے رسول نے اس کو حرام کر دیا ہے تو پھر کوئی بھی اس کو حلال نہیں کر سکتا۔ تو فرمایا کہ تم حلال کھاؤ جو اللہ رب العالمین نے پیدا کی ہے، اور طیب پاکیزہ چیز کا استعمال کرو جس میں آپ کے کمانے کے سورسز بھی اچھے ہونے چاہیے اور وہ چیز بتاتے خود بھی صاف ستھری ہونی چاہیے۔ حلال اور طیب رزق، اس کی بڑی اہمیت اور بڑی فضیلت ہے۔ تو فرمایا کہ اے لوگوں تم حلال اور طیب کھاؤ۔ پھر اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو خطاب کیا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو تم نے بھی حلال اور پاکیزہ کا اہتمام کرنا جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے۔ جب انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کیا تو فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے انبیاء کی جماعت تم نے بھی رزق حلال کا اہتمام کرنا ہے۔ اب ذرا غور کریں کہ تمام لوگوں کو، اہل ایمان کو اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا حکم دیا۔ حضرات محترم، کسب حلال اور رزق حلال کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے بھی لگا سکتے ہیں کہ رزق حلال کا کمانا اور کھانا یہ عین عبادت ہے
جو شخص اس کا اہتمام نہیں کرتا وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتا ہے، وہ شیطان کے رستے پہ چلتا ہے۔ آپ نے کہنا اس بات کی کیا دلیل ہے؟ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے ہمیں بہت خوبصورت عقیدہ عطا فرمایا ہے، ہم توحید پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتے، لیکن بڑے بڑے توحید پرستوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ جب حلال اور حرام کی باری آتی ہے تو وہ ڈھول جاتے ہیں، متزلزل ہو جاتے ہیں، پھسل جاتے ہیں۔ اس کا تعلق بھی خالصتاً توحید کے ساتھ ہے۔ توحید کس کو کہتے ہیں؟ اللہ رب العالمین کی اتباع کرنا، جو اللہ نے حکم دیا ہے اس کو ماننا، جو اللہ نے حلال کیا ہے اس کو حلال ماننا، جس سے روکا ہے اسے رک جانا۔ ایک شخص جو حلال و حرام میں تمیز نہیں کرتا، وہ دراصل اللہ رب العالمین کے بنائے ہوئے اصولوں میں دخل اندازی کرتا ہے۔ اللہ نے کہا ہے یہ حرام ہے تو وہ اپنی مرضی سے اس کو حلال کر لیتا ہے، اللہ نے کہا کہ یہ حلال ہے اپنی مرضی سے اس کو حرام کر لیتا ہے۔ حلال کو حرام کرنا، حرام کو حلال کرنا، یہ اتھارٹی صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے۔ اللہ کے علاوہ اللہ نے کسی کو یہ اتھارٹی نہیں دی کہ کوئی کسی چیز کو اپنی ذات پہ یا کسی کے لیے حلال اور حرام کر دے۔ تو اگر کوئی شخص کسی حرام چیز کو اپنے اوپر حلال کر لیتا ہے، گویا کہ اختیار اللہ کے اپنے پاس لیتا ہے، جو کہ واضح تن شرک ہے۔ لہذا اللہ نے جن چیزوں سے منع کر دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اپنے اوپر شہد کو حرام کر دیا، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک، جس چیز کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کر دیا ہے اس کو آپ کیوں حرام کر رہے ہیں؟ گویا کہ فوراً روک دیا گیا۔ ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، جو لوگ حلال کو حرام اور حرام کو حلال پہناتے ہیں وہ دراصل اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں۔ اللہ پہ جھوٹ باندھنا بہت بڑا ظلم ہے۔ تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ جو رزق حلال کا معاملہ ہے، اس کا تعلق انسان کے عقیدے کے ساتھ ہے۔ اگر انسان اس میں سستی کرتا ہے، بے شک وہ اپنی زبان سے جتنا مرضی کہتا پھرے کہ میں توحید والا ہوں، میرا عقیدہ بڑا درست ہے، لیکن معذرت کے ساتھ رزق حلال کا اہتمام نہ کرنے والا، وہ اپنے آپ کو کبھی بھی صحیح العقیدہ نہیں کہہ سکتا۔ یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ تو لہذا ہمیں اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے۔ کسب حلال کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے، میں بھی بات کو آگے لے کے جا رہا ہوں، دو باتیں میں نے کی ہے۔ ایک تو اللہ رب العالمین نے ساتھ ساتھ ان باتوں کو یاد کریں، انشاءاللہ بڑا عام فہم انداز میں بات کروں گا، آپ کو ساری باتیں یاد ہو جائیں گی۔ پہلی بات میں نے دلیل کے طور پہ یہ ذکر کی کہ اس کی اہمیت یہ ہے کہ اللہ نے عام لوگوں کو، اہل ایمان کو اور رسولوں کو اس کا حکم دیا۔ دوسری بات یہ ذکر کی کہ رزق حلال، جہاں اللہ نے اپنی عبادت کا ذکر کیا، وہاں ساتھ ہی اللہ رب العالمین نے یہ ذکر کر دیا کہ تم نے حلال اور پاکیزہ کھانا ہے۔ مطلب یہ کہ جب تم اللہ کی فرما برداری کرو گے تو حلال کھاؤ گے۔ تو ساتھ یہ بھی فرما دیا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان تمہیں اس رستے پہ چلانا چاہتا ہے کہ تم حلال اور حرام کی تمیز کو ختم کرتے ہوئے تم اپنی منمانی چلو۔ شیطان کا یہ بہت مضبوط تیر ہے، جب یہ تلتا ہے تو قوموں کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، وہ واضح دشمن ہے انسان کا۔ حضرات محترم، کتنی ایسی چیزیں ہیں انسان آج اپنے اوپر اس کو حلال کیے بیٹھا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں یہ نسبتیں چلتی ہیں، وہاں جب یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ تم نے یہ چیز نہیں کھانی، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے حضرت جی، میں یہ چیز نہیں کھاؤں گا، بے شک وہ حلال ہے، یہ جانور تیرے لیے حلال نہیں ہے، بے شک میں نہیں کھاؤں گا، نہیں حلال، یہ چیز نہیں کھانی تو نہیں کھانی۔ ایک عام شخص جب حلال کہہ دیتا ہے تو اس کو ماننے والے کہتے ہیں جی بالکل ٹھیک ہے، ہم ایسے ہی کرتے ہیں۔ تو جب اللہ کے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیا تو بتائے کہاں سے عقیدہ ہمارا درست رہا۔ تیسری بات، رزق حلال کا جو معاملہ ہے،
اس کی اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے قبولیت اعمال کے لیے یہ شرط رکھی ہے کہ جو شخص رزق حلال کا اہتمام کرے گا میں اس کی عبادت کو قبول کروں گا، جو رزق حلال کا اہتمام نہیں کر سکتا میں رب العالمین اس کی عبادت کو قبول نہیں کروں گا۔ اب ذرا غور کریں، انسان نے کلمہ پڑھا، اس نے حج کیا، روزے رکھے، نمازیں پڑھتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، یہ تمام ارکان کی ادائیگی کے باوجود بھی، ان تمام ارکان کی ادائیگی کے باوجود بھی اللہ رب العالمین اس کی کسی عبادت کو قبول نہیں کرتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ رزق حلال کا اہتمام نہیں کرتا۔ اس سے بڑی اہمیت کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑی اس کی فضیلت کیا ہو سکتی ہے رزق حلال کی، کہ اللہ رب العالمین نے یہ قید لگا دی ہے کہ میں تب تلک تمہاری عبادت کو قبول ہی نہیں کروں گا جب تک تم رزق حلال کا اہتمام نہیں کرو گے۔ اس کی دلیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جامع ترمذی کی روایت ہے، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، کہ اللہ رب العالمین پاکیزہ ہیں اور پاکیزہ ہی کو قبول کرتے ہیں۔ جو رزق تم نے حلال طریقے سے کمایا ہے، جائز طریقے سے کمایا ہے، اس کو کھانے کے بعد، استعمال کرنے کے بعد جب تم عبادت کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہاری عبادت کو قبول فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر تم حرام کماؤ گے، حرام سے اپنے جسم کی پرورش کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہاری عبادت کو قبول نہیں فرمائیں گے۔ پھر مثال کے طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کی مثال دی، یطیل السفر اشعث اغبر ویمد یدیہ الی السماء یا ربی ومطعمہ حرام وملبسہ حرام ومشربہ حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب لذلک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یطیل السفر، ایک انسان لمبا سفر کرتا ہے، اس وقت کے سفر دو طرح سے عام طور پر ہوتے تھے، یا تو وہ بیت اللہ کے زیارت کے لیے سفر کیا کرتے تھے یا جہاد فی سبیل اللہ کے لیے سفر کیا کرتے تھے، تو یہ دونوں سفر بڑے مشکل ہوتے تھے، کیونکہ عام جو آج سائنسی دور ہے جہاں ہم گھنٹوں میں سفر طے کر لیتے ہیں، وہاں وہ مہینوں میں سفر طے ہوتا تھا، اونٹوں پہ، ہاتھیوں پہ، گھوڑوں پہ یہ سفر کیے جاتے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص لمبا سفر کرتا ہے، یطیل السفر، لمبا سفر کرتا ہے اور لمبے سفر کے آثار اس کے جسم پہ نمایاں ہے، اشعث اغبر، اس کے بال پراگندہ ہیں، جب انسان سفر سے آتا ہے دھول اڑتی ہے، مٹی اڑتی ہے تو پہچانا نہیں جاتا، تو خاص طور پر ان سواریوں پہ جب سفر کیا جائے تو کتنی بری حالت ہوتی ہے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یطیل السفر، اس نے لمبا سفر کیا، اشعث اغبر، اور اس کے سفر کے آثار اس کے جسم پہ نمودار ہیں، واضح ہیں، اور یہ پہنچا ہے کہاں، بیت اللہ کی دہلیز پر۔ اب دیکھیں کتنا مبارک سفر ہے، ہم میں سے ہر بندے کی چاہت ہے اللہ ہمیں اس گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔ خوش نصیب لوگ وہ جا چکے ہیں، کئیوں نے ابھی جانا ہے، اللہ ہمیں بھی اس فہرست میں شامل فرمائے۔ ہر شخص کی یہ ضرورت ہے، اس کی طلب ہے کہ وہ اللہ کے گھر کی زیارت کرے۔ تو یہ موسم بھی حج کا ہے، اس کی فرضیت، اس کی اہمیت، اس کی فضیلت قرآن نے بیان کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما کی کہ بیت اللہ میں چلے جانا، بیت اللہ پہ نظر پڑ جانا ایمان کی حالت میں انسان کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ اور سبب ہے۔ اتنی پاکیزہ جگہ جہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے، جہاں قدم رکھتے ہی انسان کو اللہ اپنی رحمت کی آغوش میں لے لیتا ہے، رحمتیں برس رہی ہوتی ہیں، اور یہ شخص لمبا سفر کر کے گیا ہے، بیت اللہ کی دلہیز پہ بیٹھا ہے، سامنے بیت اللہ ہے، اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں، اور یہ کس سے مانگ رہا ہے؟ اللہ سے مانگ رہا ہے۔ کیا دعا کرتا ہے؟ جامع ترمذی کی روایت ہے، یا ربی، اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ مجھے یہ بھی دے دے، اللہ مجھے یہ بھی دے دے۔ آسمان سے کیا آواز آتی ہے؟ یہ اگر ایک جملہ
आज पूरे बयान से अपने साथ ले जाएं तो मेरा मकसद पूरा हो जाएगा, आपके आने का मकसद पूरा हो जाएगा कि रिस्क हलाल की अहमियत इस कदर ज्यादा है कि इंसान इतना सफर करके रहमतों वाली जगह पे बैतुल्लाह के दहलीज पे बैठकर आसमान की तरफ निगाहें उठा के हाथ उठा के बारगाह इलाही में अर्ज करे और आसमान से आवाज आए वह मत अमुहू हरामुन, तेरा खाना भी हराम का, वह मशरबुहू हरामुन, तेरा पीना भी हराम का, वह मलबसुहू हरामुन, और जो ब्रांड का कपड़ा तूने पहन रखा है ये भी हराम का है, वह गुज़िया बिल हराम, ये तरह तरह की डिशेज और खाने खा के जो जिस्म के परवरिश की है ये सारा माल हराम का था। आसमान से आवाज आती है फअन्ना युस्तजाबु लिदालिक, बताओ मैं तेरी दुआ को कैसे कबूल करूं, इससे बड़ी अहमियत क्या हो सकती है। इतने मुबारक जगह पे जाके इंसान को रद्द कर दिया जाए, रिजेक्ट कर दिया जाए, इससे बड़ी बदनसीबी कायनात में है ही कोई नहीं। वहां पहुंच के भी इंसान खाली आ जाए, जहां रहमतों का समुंदर ठाठे मार रहा है, यहां अल्लाह रब्बुल आलमीन बुला बुला के कह रहे हैं बंदो आओ मैं तुम्हें ऐसे गुनाहों से दो देता हूं जैसे कि आज ही न्यू बॉर्न बेबी दुनिया में आया है, आज ही पैदा हुआ है, उस तरह मैं तुम्हें गुनाहों से पाक कर देता हूं। तो वहां इंसान को यह जुमला कह दिया जाए कि तेरी कोई इबादत कबूल नहीं, क्यों? इसलिए कि उसने रिज़्क़े हलाल का एहतमाम नहीं किया। आज लोग साल में कई दफा उमरा करने जाते हैं, हर साल हज करते हैं, अपने नाम के साथ अलहाज भी लिखवाया हुआ है, जनाब जी सलूट उनको मारा जाता है, किया जाता है कि भाई हाजी साहब आ रहे हैं, लेकिन मामलात के अंदर कमजोरी है, रिज़्क़े हुसूल के अंदर कमजोरी है। तो याद रखें साल के अंदर 10 चक्कर लगाएं 20 चक्कर लगाएं, अल्लाह को तेरे चक्करों की कोई परवाह नहीं है। जब तू मजदूर की मजदूरी रख के उमरे के लिए जाएगा, जब तू लोगों के साथ जुल्म करके उमरे पे जाएगा, किसी की जमीन पे कब्जा किया वो उसको बेच के हज के लिए जाएगा, अगर बहन भाइयों के माल पे कब्जा करके उससे पैसे बटोर के फिर तू बैतुल्लाह की तरफ जाएगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तेरी इस इबादत को कबूल नहीं फरमाएंगे। तो हजरते मोहतरम ये लम्हा फिक्रिया है, वो लोग जो इस बात का एहतमाम नहीं करते, सिर्फ ये कहते हैं कि हम नमाज पढ़ते हैं, हम रोजे रखते हैं, हम सब कुछ करते हैं, नमाजें रोजे हज जकात सब कुछ अपनी जगह पे, लेकिन फरीजा जो रिज़्क़े हलाल का है इसको भी पूरा करना बहुत जरूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक शख्स ने 10 दिनार का या 10 दिरहम का कपड़ा खरीदा और उसमें से 9 हलाल के हैं, एक हराम का है, और वो कपड़ा पहन के जब नमाज पढ़ने के लिए आता है अल्लाह उसकी नमाज को कबूल नहीं करते। तो हजरते मोहतरम रिज़्क हलाल की अहमियत इस बात से होती है कि मालिक कायनात ऐसे शख्स की कोई इबादत कबूल नहीं करते जो रिज़्क हलाल का एहतमाम नहीं करता। लिहाजा जरूरत इस अमर की है हम अपने आप को देखें, कोई भी हम शोबा किसी भी डिपार्टमेंट पे हैं, कोई भी हमारे पास स्किल है, कोई भी हम काम कर रहे हैं, हमें उस पर नजरसानी करनी है कि कहीं इसमें हराम की अमेजस तो नहीं है, कहीं कोई ऐसा सुराख तो नहीं है जहां से हराम इसमें दाखिल हो रहा है, उस सुराख को बंद करना है। किसी भी सूरत में वो सुराख निकल आया है, चाहे वो झूठ की सूरत में आया है, चाहे वो फरेब की सूरत में आया है, धोखा दही की सूरत में आया है, दो नंबरी की सूरत में आया है, उस सुराख को बंद करना है। अगर उस सुराख को बंद ना किया तो ये नेकियों वाली थैली जिसमें हम अपने हज रोजे जकात खैरात सब कुछ डालते जाएंगे, हम ऊपर से नेकियां डालते जाएंगे, इस सुराख से वो नेकियां नीचे निकलती चली जाएंगी, और ये खाली की खाली टोकरी हमारी रहेगी नेकियों वाली। तो लिहाजा मेरे तालिबे इल्म का ये मैसेज है कि रिज़्क़े हलाल का इहतमाम किया जाए। हजरते मोहतरम इसी के साथ साथ इसकी अहमियत का अंदाजा इस तरह भी लगाया जा सकता है कि रिज़्क़े हलाल इसके कितने फवाइद हैं। बहुत सारे लोग रिज़्क़े हलाल का इहतमाम करते हैं माशाल्लाह, वो अपने माल के अंदर
بڑی بہترین قسم کی انہوں نے مینجمنٹ کی ہوتی ہے کہ کسی طرح بھی حرام ان کے مال میں داخل نہیں ہوتا. تو یہ بہت اچھی بات ہے. اکثر لوگ حلال کا اہتمام کرتے، کئی لوگ ہیں جو حلال کا اہتمام نہیں کرتے. بس اوقات ہم سے کئی لوگ ایسے سوالات پوچھتے ہیں، یقین کریں ہم خود حیران ہو جاتے ہیں کہ بھائی اتنی فکر ان کو رزق حلال کی کہ ایسا معمولی سا مسئلہ ہوتا ہے وہ پوچھتے ہیں حافظ صاحب اگر یہ میں کام کروں تو کہیں میں حرام میں تو نہیں پڑ جاؤں گا. سبحان اللہ. تو دل کرتا ہے یار ان کو اپریشیٹ کرنے کو کہ ہمارا ذہن بھی اس طرف نہیں جاتا جس طرف ان کا ذہن چلا گیا کہ آفا صاحب بتائیں میں یہ فلاں کام کرنے والا ہوں کہیں اس سے حرام کی طرف تو طریقہ کار نہیں چلا جائے گا. تو یہ اصل میں لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین کی صحیح معنوں میں عبادت کرنے والے ہیں، جو صحیح اپنے مال میں برکت حاصل کرنے والے ہیں. کئی دکانداروں کو آپ دیکھتے ہیں بڑی خوبصورتی کے ساتھ اور بڑی جناب جی صاف ستھرائی کے ساتھ وہ مال کو فروخت کرتے ہیں، ہر چیز ان کی کلیئر ہوتی ہے، ریٹ بڑے مناسب ہوتے ہیں، چیز کے اندر کسی قسم کا کوئی عیب نہیں ہوتا، انسان آنکھیں بند کر کے ان سے چیز لے لیتا ہے، کوئی پرواہ نہیں ہوتی. ایسے لوگ موجود ہیں، کثرت کے ساتھ موجود ہیں. تو اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کی تعریف کی ہے کہ یہ بہت ہی بہترین قسم کے لوگ ہیں. تو حضرات محترم جب ہم رزق حلال کا اہتمام کریں گے تو رزق حلال کا اہتمام کرنے سے ہمیں فائدہ کیا ہوگا کہ اللہ رب العالمین ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دیں گے. نیک اعمال کرنے کی بات سمجھ آ رہی ہے؟ بات سمجھ آ رہی ہے کہ بور ہو رہے ہیں؟ ہماری بھی صرف یہ سادہ سی گفتگو ہے، سبق سنانا ہے. بڑے بڑے علماء آپ سنتے ہیں ماشاءاللہ. بہرحال تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ رزق حلال کمانے سے اللہ توفیق دیتے ہیں نیک اعمال کرنے کی. جو لوگ رزق حلال کا اہتمام نہیں کرتے اللہ ان کو نیکی کی توفیق نہیں دیتے. اس کی ایک دلیل قرآن کریم میں یہ ہے یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا کہ اے میرے انبیاء کی جماعت تم پاکیزہ کھاؤ اور نیک اعمال کرو. کیا کرو؟ نیک مطلب کیا؟ جب پاکیزہ انسان کھاتا ہے تو خود بخود اللہ رب العالمین ان کو نیک اعمال کی توفیق دے دیتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو رزق حلال کا اہتمام نہیں کرتے، اپنے مال میں رزق میں دو نمبریاں کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کو نماز کی توفیق نہیں دیتے، اللہ رب العالمین ان کو کسی نیکی کی توفیق نہیں دیتے. ان کے پاس مال بڑا ہوتا ہے، بینک بیلنس بڑا ہے، کوٹھیاں ہیں، گھر ہے، لیکن کبھی ان کے دماغ میں یہ بات ہی نہیں آئی کہ ہم اللہ کے گھر کی زیارت ہی کر رہے ہیں. بات بھی نہیں اللہ ڈالتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کبھی اس طرف دھیان ہی نہیں دیا، وہ تو دنیا داری کے اندر اس طرح مگن ہے کہ بس مال اکٹھا کیا جائے، مال اکٹھا کیا جائے، جس طرح بھی آ جائے. تو اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو نیکی کی توفیق نہیں دیتے. نیک اعمال کی توفیق رزق حلال سے ملتی ہے. جتنا انسان رزق حلال کا اہتمام کرے گا اللہ اتنا ہی اس کو نیکی کی توفیق دے گا. دوسری بات، رزق حلال سے اللہ رب العالمین شکر گزاری کی توفیق دیتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے ایمان والو تم پاکیزہ کھو، واشکروا للہ، اور اللہ کا شکر ادا کرو. تو اس سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے، مفسرین نے یہ بات لکھی ہے کہ جو لوگ رزق حلال کا اہتمام کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کو شکر کی توفیق دیتے ہیں. شکر کرنے والا انسان کبھی بھی اللہ کی رحمت سے محروم نہیں ہوتا. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. تو شکر کرنا یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی دین ہے. تو یہ کس کو ملتا ہے؟ جو رزق حلال کا اہتمام کرتا ہے. آپ نے کبھی دیکھا ہے جو شخص حرام کا اہتمام کرتا ہے، حلال کے قریب نہیں جاتا، کبھی اس کی زبان سے شکر نکلا ہو؟ کبھی نہیں نکلا. اس کے پاس جتنی بھی دنیا آ جائے ہمیشہ وہ روتا ہی رہے گا، بھائی میرا یہ بھی نقصان ہو گیا، یہ بھی نقصان ہو گیا، بھائی پوری نہیں پڑی، یہ بھی ہو گیا. اس کی زبان سے کبھی بھی الحمدللہ کا جملہ آپ نہیں سنیں گے. قرآن نے یہ کہا ہے کہ شکر کی توفیق اسی کو ملتی ہے جو رزق حلال پہ قناعت کرتا ہے، پھر اس کو استعمال کر کے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. جو اس کو ملتا ہے اسی پہ وہ شکر کرتا ہے، مزید کی وہ کوشش نہیں کرتا. جب اس کو مزید حرام طریقے سے آتا ہے اس کو چھوڑ دیتا ہے. حلال اس کے پاس تھوڑا آ جائے، ایک وقت کی کھا لے، تھوڑے کپڑے بنا لے، چھوٹی رہائش میں لے رہ لے،
کوئی سٹیٹس نہ بنائے لیکن اللہ کی ذات کا شکر ادا کرتا رہتا ہے، اللہ اس پہ مسلسل رحمتوں کا نزول کرتا رہتا ہے۔ تو ناشکری انسان کو برباد کر دیتی ہے اس کا سکون۔ اب دیکھیں سکون لینے کے لیے انسان پیسے کماتا ہے کہ مجھے سکون ملے، مجھے سہولتیں ملیں، لیکن یاد رکھیں رزق حرام کمانے سے کبھی بھی سکون نہیں ملے گا، کبھی سکون نہیں ملے گا۔ انسان کی زندگی میں سکون آ ہی نہیں سکتا۔ تو سکون چاہتے ہیں، شکر کرنے والی زبان چاہتے ہیں، تو اس کے لیے رزق حلال کا اہتمام کرنا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ آج اپنے آپ کو اسی چیز میں محدود رکھتے ہیں کہ بھئی جو اللہ نے ہمارے نصیب میں لکھا ہے ہم لے لیتے ہیں، اللہ ان کو بہت نوازتے ہیں۔ کس طرح؟ اللہ ان کو بیماری کو نہیں لگاتے، اللہ ان کی اولاد کو نیک رکھتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے دلوں کو سکون دے دیتے ہیں۔ یہ برکت کی صورتیں ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ 2 کروڑ بینک میں ہو تو پھر ہی سکون ملے گا، نہیں نہیں، 10 روپے جیب میں ہیں اللہ شکر کی توفیق دے دے تو دل کو سکون مل جاتا ہے، یہ ہے اصل میں سکون۔ تو اسے سکون ڈھونڈنا ہے تو اس کے لیے قرآن نے یہ نسخہ بتایا ہے کہ شکر کرنا ہے تو رزق حلال کا اہتمام کرو۔ حضرات محترم، تقویٰ اور پرہیزگاری اس وقت آتی ہے جب انسان رزق حلال کا اہتمام کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتنی دیر تک کوئی بندہ صحیح معنوں میں متقی نہیں بن سکتا جب تک رزق حلال کا اہتمام نہ کرے۔ انسان بے شک تہجدیں پڑھتا ہے، وہ نفلی روزے بھی رکھتا ہے، صدقہ خیرات بھی کرتا ہے، اس کو ہم نیک نہیں کہیں گے۔ نیک کب بنے گا؟ جب ان ساری باتوں کے ساتھ ساتھ وہ رزق حلال کا بھی اہتمام کرے گا، پھر صحیح معنوں میں وہ انسان نیک ہے اور اللہ رب العالمین اس کی نیکی کو قبول فرماتے ہیں اور واقعتاً وہ متقی ہے اور اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو متقین کی صف میں کھڑا کرتے ہیں۔ حضرات محترم، تقویٰ کے یہ فوائد کہ انسان کو شکر کی توفیق ملتی ہے، بات کو یاد کر لیں، شکر کی توفیق رزق حلال سے ملتی ہے، نیک اعمال کی توفیق رزق حلال سے ملتی ہے، تقویٰ کا زیور انسان کو کل ملتا ہے تو وہ رزق حلال سے ملتا ہے۔ حضرات محترم، آج ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو رزق حلال کا اہتمام نہیں کرتے، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ بھئی اس سے پوری نہیں پڑتی، اس میں برکت نہیں ہوتی، اگر چھوٹا موٹا کام ان کو کرنا پڑ جائے تو بڑا عیب سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم تو یہ کام نہیں کریں گے۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے رزق حلال کے لیے محنتیں کی ہیں، ذرا اس کی اہمیت کا اندازہ لگائیں۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا گیا کہ تم رزق حلال کا اہتمام کرو، اور واقعتاً انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے رزق حلال کا اہتمام کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت ملنے سے پہلے بکریاں چرائی، اور یہ بکریاں باقاعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجرت پہ چرایا کرتے تھے، مزدوری پہ چرایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کی، تجارت کرنے کے بعد پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت کے منصب پہ فائز ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غنیمت، مال غنیمت جو تھا اس سے معاملات چلائے، اور مال غنیمت کے لیے جہاد کرنا پڑتا ہے، وہ بھی بڑا محنت طلب کام ہے۔ تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے کام کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ جو عمل کرتا ہے، جو کماتا ہے، اس کی بہترین کمائی وہ ہے جو اپنے ہاتھ سے کماتا ہے، محنت کرتا ہے، محنت کرنے کے بعد جو کمائی اس کی جیب میں آتی ہے اللہ رب العالمین یقیناً اس میں بڑی برکت فرماتے ہیں۔ اللہ رب العالمین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال دی کہ سیدنا داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ہاتھ سے کام کیا کرتے تھے، اللہ ان کو بڑا پسند کرتے تھے۔ تو ہاتھ سے محنت کرنا یہ انبیاء کا شیوا ہے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام بڑائی کا کام کرتے تھے، لکڑی کا کام کرتے تھے، کشتی بناتے تھے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کھیتی باڑی کا کام کرتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ درجیوں کا کام کرتے ہیں۔ تو کوئی بھی پیشہ یہ حقیر نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ یار یہ ہم رزق حلال کے لیے سارے پیشے اپنانا درست ہے، یہ بات پلے باندھ کے لے جائیں، یہ بات میٹر نہیں کرتی کہ تمہارے پاس پیسہ کتنا ہے، تمہارا سکل کتنا ہے، تمہارا سٹیٹس کتنا ہے، میٹر یہ بات کرتی ہے کہ تم رزق حلال کا کتنا اہتمام کرتے ہو۔ تم بے شک کسی کمپنی میں مینیجر لگ جاؤ، تم جی ایم لگ جاؤ، اس سے بڑی پوسٹ پہ چلے جاؤ، لیکن حلال کا اہتمام نہیں کرتے تو تمہاری کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اس سے بہتر ہے تم کم پیشہ اپنا لو لیکن رزق حلال کا اہتمام کرو، یہی عین عبادت ہے، عبادت کا حصہ ہے۔
اس چیز کو ہمیں پرموٹ کرنے کی ضرورت ہے. بہت سارے ایسے نوجوان ہیں آج بھی ان کے پاس ڈگریاں موجود ہیں، سب کچھ موجود ہے، وہ کوشش یہ کرتے ہیں بھئی ہمیں کوئی ایسی جاب ملے جہاں ہمیں پورے سکون کے ساتھ بیٹھنا پڑے، اے سی چل رہا ہو، چند گھنٹے ہم دے اور اچھی سیلری مل جائے، اسی کی تلاش میں اپنی زندگی کا ایک حصہ گزار دیتے ہیں. جبکہ یہ بات مناسب نہیں ہے. قرآن یہ بتاتا ہے، سیرت نبوی یہ بتاتی ہے کہ محنت کرنے میں کوئی کسی قسم کی کمپلین انسان کو اپنے اوپر نہیں لینی چاہیے، اس کو فیل نہیں کرنا چاہیے کہ میں محنت کر رہا ہوں لوگ مجھے کیا کہیں گے. اپنے دماغ میں یہ بات بتائیں کہ اگر میں نے حرام کمایا تو پھر اللہ مجھے کیا کہے گا، مجھے اچھی نوکری مل گئی میں حرام کی طرف چلا گیا تو کیا فائدہ، مجھے چھوٹی نوکری مل جائے، چھوٹا کام مل جائے لیکن حلال کا ہو تو اللہ رب العالمین اس میں برکت عطا فرماتے ہیں. تو ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے، کوئی بھی کام ہو، کوئی بھی پیشہ اپنائیں، کوشش فرسٹ یہی ہونی چاہیے کہ ہم نے حلال کمانا ہے. حرام کے قریب جو کمپنیز حرام کاروبار کرتی ہیں، حرام کی طرف لے کے جاتی ہیں، بے شک وہ جتنا بھی اچھا پیکج، سیلری پیکج دے، ینگ جنریشن کو اس کی طرف قطن نہیں جانا چاہیے، وہ آپ کے ایمان کو بھی برباد کرے گی، آپ کی زندگی کو بھی برباد کرے گی. تو لہذا انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ پیشن تھا کہ جو پیشہ ملتا اس کو اختیار کریں، محنت کریں. محنت میں اللہ رب العالمین نے عظمت دی ہے، اور محنت کو کس طرح اپریشیٹ کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں جب اس نے ہاتھ دیا تو اس کے ہاتھ کھردرے نظر آئے، اس کے ہاتھوں پہ نشان نظر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں تم کیا کرتے ہو؟ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محنت مزدوری کر کے میرے ہاتھوں کا یہ حال بن گیا ہے. واہ قربان جائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کتنا اپریشیٹ کیا، کتنا حوصلہ افزائی کی. فرمایا کہ ان ہاتھوں پہ ہوتا تو یہ ہے کہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کے اس کو بوسہ دینا اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہاتھ کو بوسہ دیا جو محنت مزدوری کرنے کی وجہ سے کھردرا ہو چکا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ ایسے شخص سے بڑی محبت کرتے ہیں جو رزق حلال کرتا اور محنت کرتا ہے. تو محنت کریں، اسی میں اللہ رب العالمین نے ساری برکت رکھی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمیشہ اسی کی حوصلہ افزائی کرتی تھی. ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے آ کے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ دیجئے، میرے پاس خرچہ نہیں ہے، گھر میں راشن نہیں ہے، مجھے کچھ دیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں نے اس کو ایک دفعہ دے دیا تو کل کو پھر آئے گا، اس کی عادت بن جائے گی، محنت نہیں کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے گھر میں کچھ ہے؟ کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں ایک پیالہ ہے جس میں ہم پانی وغیرہ پیتے ہیں، تو ایک چٹائی ہوگی، اس کے علاوہ میرے گھر میں کچھ نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ، جا کے دونوں چیزیں لے آؤ. وہ گیا گھر سے، جا کے دونوں چیزیں لے آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سیل کے لیے لگا دیا، فور سیل. فرمایا کہ یہ دو چیزیں فور سیل ہیں، کوئی بندہ اٹھ کے بتائے کہ کون خریدے گا اس کو. ایک صحابی کہنے لگے کہ میں اس کو خریدتا ہوں ایک درہم میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، دے، ایک درہم کم ہے، ایک درہم کم ہے، کوئی اور بتائے. دو تین دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی ایک سے زیادہ بتائے. اب یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ریٹ کر رہے ہیں اس شخص کے لیے، اسی کی چیزوں کا. فرمایا کہ اس سے زیادہ کو ریٹ لگائے. ایک صحابی کہنے لگے کہ اللہ کے رسول میں دو دیتا ہوں. اس نے فرمایا لاؤ، دو لاؤ. اسے دو پکڑے تو دو پکڑ کے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ چیزیں تیری ہوئی. اس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو مانگنے کے لیے آیا تھا کہ مجھے کچھ دیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس طرح کرو، ایک درہم لے جاؤ اس کا راشن گھر میں ڈالو، اور ایک درہم کا بازار میں جا کے کلہاڑا لے کے آؤ. کیا لے کے آؤ؟ کلہاڑا لے کے آؤ. وہ ایک درہم جا کے اس نے راشن ڈالا گھر والوں کے لیے، ایک درہم کا اس نے کلہاڑا لے کے آیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اس کلہاڑے کے اندر دستہ ٹھونکا اور فرمایا کہ جاؤ لے جاؤ اور جنگل میں چلے جاؤ، اور 15 دن سے پہلے مجھے نظر نہیں آنا چاہیے، 15 دن سے پہلے میرے پاس نہیں آنا، جاؤ جنگل میں جاؤ، لکڑیاں کاٹو، بیچو، 15 دن کے بعد مجھے ملنا. 15 دن کے بعد وہ آیا تو اس کے پاس 10 درہم تھے. کتنے درہم تھے؟ 10 درہم تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس سے بہتر ہے
کہ قیامت والے دن تو اللہ کی بارگاہ میں اس طرح آتا کہ تیرے چہرے پہ تو گوشت نہ ہوتا، آج تو محنت مزدوری کر رہا ہے اور اللہ نے تیری عزت بنا دی. تو یہ ہے طریقہ کار، اپریشیٹ کیا محنت کو. رزق حلال کی طلب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم پارٹیسپیٹ کیا کرتے تھے، شریک کیا کرتے تھے، لوگ کسی نہ کسی طریقے سے رزق حلال کا اہتمام کریں. تو یہ ضرورت اس عمر کی ہے کہ ہم رزق حلال کمائیں. حضرات محترم، رزق حلال کے اثرات انسان کی اگلی نسل تک جاتے ہیں. جو لوگ رزق حلال کا اہتمام نہیں کرتے، اپنا حرام کما کما کے بینک بیلنس بڑھا لیا، اچھے گھر بنا لیے، گاڑیاں لے لی اور اپنی اولاد کو جناب جی ویل ایجوکیٹڈ کر لیا، یہی اولاد، یہی گھر، یہی گاڑیاں اس کے لیے وبال بن جاتی ہے، اس کے لیے برکت کا باعث نہیں بنتی. اسی کی اولاد اس کے خلاف ضرور ہوتی ہے جس والد نے حرام کا لقمہ اس کے پیٹ میں ڈالا ہوتا ہے. اس کی مثال عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ، بہت عظیم انسان تھے، ان کو عمر ثانی بھی کہا جاتا ہے. بڑی خوبصورت مثال ہے، غور کیجئے گا کہ آج اگر ہم اپنی اولاد کو حلال کھلائیں گے تو اللہ رب العالمین اس میں کتنی برکت دے گا، ہماری اولادیں بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گی، اس کی برکت کو حاصل کریں گی. عمر بن عبدالعزیز وہ حلال کا بڑا اہتمام کرتے تھے، کبھی بھی اپنی اولاد کو انہوں نے حرام نہیں کھلایا. جب وہ فوت ہوئے، دنیا سے گئے، تو ان کے پاس کل ترکہ جو تھا وہ 17 دینار تھے. کتنے؟ 17. ان میں سے 5 درہم ان کی تجہیز و تکفین پہ لگ گئے، ان کا کفن وغیرہ، دوسرے معاملات، اور 2 کہ ان کے قبر کے لیے جگہ خریدی گئی. اور 12 ان کے بیٹے تھے. کتنے بیٹے تھے؟ 12 بیٹے. پیسے کتنے چھوڑ کے گئے؟ 17 روپے. یہ سمجھ لو کتنے؟ 17 روپے. 5 روپے کی تجہیز و تکفین ہو گئی، 2 روپے کی قبر کی جگہ لی گئی، باقی 10 بچے، اور 1-1 روپیہ بھی ترکے میں ان کے بیٹوں کو نہیں آیا. اس کے مقابلے میں ایک ان کے بھائی تھے، حشام عبد الملک، وہ کچھ اور ٹائپ کے تھے. جب وہ دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کے 1-1 بیٹے کو 10-10 ہزار درہم آئے تھے. 1-1 بیٹے کو، ادھر 1 درہم بھی نہیں آیا، ادھر 10-10 ہزار درہم ایک بیٹے کو وراثت میں ملا تھا. اب کیا ہوا؟ ایک شخص نے دیکھا، وہ کہنے لگے کہ ایک وقت آیا میں دیکھتا ہوں کہ عمر بن عبدالعزیز کا بیٹا ایک جگہ پہ کھڑے ہو کے 100-100 اونٹ اللہ کے رستے میں تقسیم کر رہا ہے، دے رہا ہے. اللہ نے اتنی برکت دے دی. اور حشام کے بیٹوں کو میں نے دیکھا کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں. یہ ہے برکت جو اولادوں تک جاتی ہے. برکت دیکھی کہاں؟ ہم تو کہتے ہیں پیسے اکٹھے کر لو، بس جتنی برکت ہو سکتی ہے لے، بس مال زیادہ بڑھانا ہی برکت ہے. ہم نے اسی کو سمجھ لیا ہے بھئی رزق حلال برکت ہے، کم کرو گے اللہ بہت زیادہ بنا دے گا. اللہ ضرورتوں کو پوری کرتا ہے. ایک اور بڑی خوبصورت حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص حرام کماتا ہے اور حرام کمانے کے بعد اس سے کوئی چیز خریدتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی چیز میں برکت نہیں ڈالتے. یہ اندازہ کر لیں آپ، یہ پلے باندھ لے بات، کبھی بھی زندگی میں پریکٹیکل کر لینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حرام کما کے جو مال خریدا جائے گا اللہ اس میں برکت، وہ چیز اس کے لیے نفع مند ثابت نہیں ہو سکتی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے جو صدقہ کرے گا اللہ اس صدقے کو بھی قبول نہیں کرے گا. تو لہذا حضرات محترم، ہمیں رزق حلال کا اہتمام کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کئی ایک احادیث میں اس کی مزید وضاحت فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لوگوں کے ایک ایسا زمانہ آئے گا، یاتی علی الناس زمان لا یبال المرء ما اخذ منه من الحلال ام من الحرام، کہ لوگوں پہ ایسا دور آئے گا کہ وہ حلال و حرام کی تمیز نہیں کریں گے کہ میں نے حلال کہاں سے لیا، حرام کہاں سے لیا. یہ زمانہ آئے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں، حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے، لہذا ان دونوں کے درمیان ایک ایسی کنفیوژن ہے، متشابہات ہے، جس سے بچنا ضروری ہے. لہذا اگر کسی کام میں انسان کو یہ ڈاؤٹ ہو کہ یہ حرام ہو سکتا ہے، ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو چھوڑ دیا جائے، اس کو چھوڑ دیا جائے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بیان فرمائی کہ ایک بندہ بکریاں چرا رہا ہے، کیا کر رہا ہے؟
بکریاں چرا رہا ہے اپنی فصل پہ، سات فصل ہے وہ کسی بادشاہ کی ہے یا اس پہ اچھا جناب جی وہ گھاس وغیرہ لگی ہوئی ہے، اب اگر وہ مڈیر کے اوپر اوپر بکریاں چرائے گا تو قریب ہے کوئی نہ کوئی بکری دوسری حدود میں داخل ہو جائے گی، یہ کنفرم ہے۔ جب اس کے قریب قریب آپ اپنے جانوروں کو چرائیں گے تو کوئی جانور اٹھے گا اس کی کھیت میں داخل ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہیں یہ ڈاؤٹ ہونا کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے تو تم چھوڑ دو، قریب ہے کہ تم ادھر کود کے چلے جاؤ اور حرام میں داخل ہو جاؤ۔ تو فرمایا حرام میں داخل ہونے سے بچنے کا بہترین ذریعہ ہے جس بات میں تمہیں کنفیوژن ہو اس کو بھی چھوڑ دو۔ یہ بہت ہی خوبصورت اصول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص میں چار چیزیں آ جائیں، چار چیزیں، تو اللہ رب العالمین ایسے شخص کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ دنیا سے چلا بھی جائے تو اس کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ چار چیزیں، چار کوالٹیز جس کے اندر ہیں، چار صفات جس کے اندر ہیں، وہ دنیا سے چلا بھی جائے تو اس کو کوئی فکر نہیں کرنی چاہیے۔ ان میں سے ایک چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ رزق حلال کا اہتمام کرنا ہے۔ جو شخص رزق حلال کا اہتمام کرتا ہے اس کو کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے۔ ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امانت کی حفاظت کرنا اور صدق و حدیث اور سچائی کا اہتمام کرنا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسنو لیکن اچھا اخلاق اپنانا، جس کے پاس یہ کوالٹیز ہوں گی اس کو مرنے میں کوئی ڈر محسوس نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ کوالٹیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی۔ حضرات محترم، میں بات کو آخر کی طرف لے جانا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسب حلال کی اہمیت کو یوں بھی بیان فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ الب کسب الحلال فریضۃ بعد الفریضہ، کہ فرائض کے بعد ایک فریضہ کسب حلال کا بھی ہے۔ انسان نماز کا اہتمام کرتا ہے، روزوں کا اہتمام کرتا ہے، سچ کا اہتمام کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کو رزق حلال کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی لوگوں کے لیے دعائیں فرمائی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کا ساتھ دیا ہے، بڑی برکت والا معاملہ ہے۔ بہرحال یہ ساری گفتگو جو اب تک میں کر چکا ہوں اس کا خلاصہ یہ ہے کہ رزق حلال جب ہم کمائیں گے، بہت سارے لوگ اس کا اہتمام کرتے ہیں، جہیں کہیں جھول ہے اس کو ختم کریں۔ اگر نہیں ختم کریں گے ہمارے عقیدے پہ ضرب بھی آئے گی، ہمارے اعمال پہ ضرب بھی آئے گی، ہماری زندگی میں برکتیں ختم ہو جائیں گی، ہمارے معاملات بگڑ جائیں گی، اولادیں بگڑ جائیں گی، معاملات نہیں سدھریں گے، لڑائیاں جھگڑے فساد بد امنی یہ ساری چیزیں اس وقت انسان کے ساتھ لگتی ہیں جب وہ اپنے گھر میں حرام لے کے آتا ہے۔ جب وہ حلال آئے گا تو اللہ یہ ساری چیزیں اسے ختم کر دے گا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا فرمان ہے، اس کو کبھی بھی نہیں جھٹلایا جا سکتا۔ حضرات محترم، آج ہم سچی توبہ کریں کہ ہم جو بھی حرام کا کام کر رہے ہیں آج کے بعد وہ کام نہیں کریں گے۔ ہمارا ڈر لگے گا، بڑی پریشانیاں رکاوٹیں ہیں۔ ایک بندے کا بزنس چل رہا ہے سود کے اوپر، تو وہ کیسے ختم کرے گا؟ کروڑوں کاربوں کا اس کا سود لیا ہوا ہے، کیسے ختم کرے گا؟ تو ایک شخص بہت زیادہ ان ہے اپنے بزنس کے اندر، اس کو پیسہ نکالنا، انویسٹمنٹ نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ آپ ارادہ کریں کہ میں نے حلال کمانا ہے، میں اس ممبر پہ کھڑے ہو کے یہ آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سناتا ہوں، اللہ کبھی بھی آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے، کبھی بھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من ترک للہ شیئا عوضہ اللہ خیر منہا، جو اللہ کے لیے کسی چیز کو چھوڑ دیتا ہے اللہ اس کو اس سے بہتر عطا فرماتے ہیں۔ یہ جملہ رٹ لیں، ختم کر دیں غلط چیزیں، ختم کر دیں رشوت لینی، جھوٹ بولنے، فریب کرنے، کم تولنے، ذخیرہ اندوزی کرنا، سود لینا، ساری چیزیں ختم کر دیں۔ اس حدیث کو پلے باندھ لیں کہ اگر میں اللہ کی رضا کے لیے اس کو چھوڑوں گا تو اللہ مجھے اس سے بہتر عطا فرمائیں گے۔ اللہ اپنے وعدے کے خلاف، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ تو لہذا یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ جو بھی کام ہم کر رہے ہیں اگر اس میں کہیں حرام کا اس طرح کا معاملہ ہے اس کو ہم ختم کریں۔ پھر اپنی زندگیوں میں دیکھیے گا کس طرح اللہ رب العالمین بہاریں پیدا کرتا ہے اور اللہ رب العالمین کس طرح انسان کے معاملات درست کرتا ہے۔ ایک حکایت ایک جگہ پہ پڑھ رہا تھا کہ جو لوگ اتنا مال اکٹھا کرتے نا، حلال حرام کی تمیز نہیں کرتے۔ اب کبھی غور کرنا
उनका माल उन्हीं जगह पे लग जाता है, उनका माल इधर उधर लग जाता है, सही जगह पे उनका माल नहीं लगता। कभी आप प्रैक्टिकल करके देखिएगा कि जो माल गलत तरीके से कमाया हो वो निकलता भी उसी रास्ते से है, उसको कोई अमन वाली और सुकून वाली तबीयत उसको नहीं मिलती कि मैं इस पैसे से सुकून ले रहा हूं। एक हिकायत में पढ़ रहा था, हिकायत है बहरहाल, वो सबक मौज इसलिए कि एक शख्स वो जा रहा था कश्ती में बैठा, उसके पास दूध था। जहर बात है सारे लोग तो ये काम नहीं करते, कई लोग दूध में पानी डाल लेते हैं, इसकी कई एक तरकीबें भी बयान करते हैं, किसी की मैं हौसला शिकनी नहीं करना चाहता, बहरहाल जो मामला चल रहा है। तो उस शख्स के पास दूध था, तो जब वो उस दूध बेच के आया तो बर्तन उसके पास था, उसने कुछ सिक्के कमाए थे जो उससे, फॉर एग्जाम्पल उसके पास 20 सिक्के थे। तो अब वो जो कश्ती में सवार हुआ तो वहां एक जानवर था, वह हकायत वाले ने लिखा वो बंदर था, उसने वो सिक्के उससे छीने और छीन के थोड़ा सा ना ऊपर होके बैठ गया। एक सिक्का वो कश्ती में फेंकता गया, एक सिक्का पानी में, एक सिक्का कश्ती में, एक सिक्का पानी में, आधे सिक्के पानी में और आधे कश्ती में चले गए। और उसने कहा कि जहां का ये माल था वहां चला गया, तूने आधा पानी डाला था वो पानी में पानी चला गया, जो दूध था वो तुझे मिल गया। तो ये एक सबक है कि जो चीज हम इन्वेस्ट करेंगे हलाल तरीके से वो हमें फायदा देगी, जो हम हराम तरीके से करेंगे वो हमें किसी सूरत भी ये नहीं कर सकती। हजरत मोहतरम एक और बात रिस्क हलाल के हवाले से मैं करना चाहता हूं, बहुत जरूरी है, तो जो फरमाइएगा कि हर बंदा मजदूरी करता है, चाहे वो एक स्केल का मुलाजम है, चाहे वो 70 स्केल का ऑफिसर है या 20-21 स्केल का ऑफिसर है, सारे लोग मजदूरी करते हैं। हम क्या करते हैं कि जो मजदूर दापड़ा उठाता है, बेलचा उठाता है, उसके पीछे हम पड़ जाते हैं, भाई ये सही काम नहीं करते, ये ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, बड़ा कोसते हैं उनको, ये हलाल नहीं कमाते। तो जो लोग एसियों में बैठकर काम नहीं करते उनके बारे में क्या कहेंगे? जिनकी जिम्मेदारी है वो पूरी नहीं करते तो क्या वो हलाल कमा रहे हैं? एक बंदे की ड्यूटी है कि उसने 8 घंटे दफ्तर में रहना है, फैक्ट्री में रहना है, काम करना है, वो 8 घंटे के बजाय 4 घंटे करता है, 4 घंटे कोई और काम करता है, कंपनी को नहीं इलम, तो क्या ये हलाल कमा रहा है? वो डंडी मार के अपने कोई काम कर रहा है, ये हलाल कमा रहा है? एजुकेशन डिपार्टमेंट हमारा देखें, हमारे सरकारी दफातर देखें, दूसरे तीसरे मामला देखें, प्राइवेट देखें, लोगों की इतनी कितारें क्यों लगी होती है, काम क्यों नहीं हो रहे? जिस शख्स की ड्यूटी है वहां होता ही नहीं है, जिस शख्स की ड्यूटी है वहां होता ही नहीं है तो काम कैसे हो? तो ये बात याद रखें, ये अयाशी नहीं कर रहे, अपने लिए जहन्नम खरीद रहे हैं। ये ड्यूटी के अंदर डंडी मारने वाला बंदा, ड्यूटी सही ना करने वाला, मालिक को नुकसान पहुंचाने वाला, कंपनी को नुकसान पहुंचाने वाला, जो तुमने एग्रीमेंट साइन किया है उस एग्रीमेंट के तहत जो रूल रेगुलेशन तुम्हें एनओसी दी गई है इस हवाले से कि तुमने ये जॉब इस तरीके से करनी है, अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो वो उस डंडी मार रहा है, वो हलाल का इहतमाम नहीं कर रहा, चाहे वो बड़ा ऑफिसर है चाहे वो छोटा ऑफिसर है। तो हमें बहसियत कौम इस बात को जानना बहुत जरूरी है कि हर बंदा मुलाजम है, हर मुलाजम है, तो उसने मुलाजमत करनी है, चाहे वो एक स्केल में है चाहे वो 20वें स्केल में है, मुलाजम वो मुलाजम बन के जब तक काम नहीं करेगा अपने रिस्क को हलाल नहीं कर सकता। तो हजरते मोहतरम, आज हमारे मुल्क की बर्बादी का एक जरिया ये भी है कि हम हर बंदा सिर्फ अपने काम पे लगा हुआ है, किसी को अहमियत नहीं दे रहा। आज भी अगर हम मेहनत करनी शुरू करें, अपने फरीजे को समझें, तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूं पाकिस्तान के अंदर गुर्बत खत्म हो सकती है, हर बंदा खुशहाल हो सकता है अगर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक चले। तो यहां रिश्वतखोरी, यहां सूदी मामलात, यहां धोखादही, तीसरे मामलात कैसे चलेंगे? अब जिम्मेदार शख्स है, ये कितनी मेहनत करता है, पूरा साल जमीन के ऊपर मेहनत करता है, उसका पेट काटता है, उसके अंदर बीज डालता है, पानी डालता है, उसके जनाब जी पांव पे कभी सांप चढ़ रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, कितनी मेहनत करता है, किसके लिए करता है? अपना पेट पालने के लिए करता है। तो अगर वो इस जमीन का हासिल होने वाली पैदावार पे उशर नहीं देगा तो बताए उसकी ये मेहनत कहां गई? ये छोटी सी बात है, हम इसको छोटा समझते हैं, कितनी मेहनत की, पूरे घराने ने मेहनत की, लेकिन कहां फॉल्ट आया? उसने उशर नहीं दिया तो उसका माल हलाल का नहीं रहा। तो ये क्यों हम करते हैं, हम क्यों अपनी आखिरत बर्बाद करते हैं? भाई अल्लाह ने माल दिया है, अल्लाह ने हमें जमीन दी है, अल्लाह ने यह अनाज दिया है, अल्लाह ने कहा है मुझे दो, तो फिर किस चीज का डर है?
نہیں ڈرنا چاہیے، کھلے دل سے اللہ کے رستے میں ہمیں تقسیم کرنا چاہیے۔ تو رزق حلال کی اہمیت کے بارے میں ہمیں ان چیزوں کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ میں پھر دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں، آپ نے یہ باتیں آگے بھی پہنچانی ہیں، اور آج یہ ارادہ کر کے جانا ہے کہ ہم نے ہر صورت ایسی جاب، ایسا کام، ایسا پیشن، ایسا پیشہ اپنانا ہے جو رزق حلال کو ہمارے لیے لازم کرے۔ حرام پیشے، حرام کاروبار، جاب جتنی بھی ہیں اس سے جان چھڑائیں۔ اللہ کا وعدہ ہے میں تمہیں اس سے بہتر عطا کروں گا۔ یہی سبق ہر جگہ پہنچائیں، اپنی زندگی میں فالو کریں۔ کوئی بھی کام کر رہا ہے اپنی اپنی جگہ پہ ضرور سوچے، انشاءاللہ جب رزق حلال کی اہمیت کو سمجھیں گے ہمارے گھروں میں خوشحالیاں آئیں گی۔ اللہ ہمیں صحت بھی دے گا، اللہ ہمیں امن بھی دے گا، اللہ ہمیں اولاد بھی دے گا، نیک صالح اولاد بھی دے گا، اللہ ہماری آنکھوں کو ٹھنڈا بھی کرے گا، اللہ ہمارے معاملات کو بھی درست کرے گا۔ حرام پہاڑ کی برابر بھی لے آئیں گے، نہ برکت ہوگی نہ امن ہوگا، وہ مصیبت ہی مصیبت ہے، پریشانی ہی پریشانی ہے۔ خوشحال رہنا چاہتے ہیں محنت کریں۔ نوجوانوں کو یہ پیغام ہے کہ وہ کبھی بھی محنت سے جینا چرائیں، جہاں ان کو محنت کرنی پڑے اگر ایک دروازہ بند ہے تو دوسرا کھلنے کا انتظار نہ کریں، اس کھلے دروازے میں گھس جائیں۔ ہم کئی سال اس بات پہ لگا دیتے ہیں، یار میں نے یہاں نوکری کرنی، ویکینسی نہیں آ رہی۔ وہ 5 سال ویکینسی نہیں آتی، ہم کوئی کام ہی نہیں کرتے۔ اصول یہ ہے جو دروازہ کھلا ہے اس پہ گزر جاؤ، اور گزرنے کے لیے ہمیشہ اصول یاد رکھو، حلال کی تگ و دو کرو، حلال کے لیے کوشش کرو۔ اللہ ہم سب کا نگہبان ہوگا۔ اللہ رب العالمین صحیح معنوں میں قرآن و حدیث کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین، واستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔